الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت قرآن مجید کی سورہ حجاب کی ایک آیت پڑھی ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی سننے کی سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے آپ لوگوں کو آواز صحیح آ رہی ہے گونج تو نہیں پیدا ہو رہی سمجھ میں آ رہی ہے آواز اسلام کا ایک بہت بڑا حکم ہے عورت کے لیے پردہ کرنا جہاں اسلام کے دوسرے حکم مظلوم ہیں دوسرے احکام مظلوم ہیں وہاں یہ حکم بھی ہماری زندگیوں سے نکلتا جا رہا ہے عورت کے لیے پردہ کرنا ایسے ہی فرض ہے جیسے نماز پڑھنا رمضان میں روزے رکھنا زکاۃ دینا بالکل اسی طرح عورت کے لیے فرض ہے کہ وہ اپنے آپ کو نامحرم سے چھپائے اور یہ اتنا اہم حکم ہے کہ قرآن مجید نے ہمیں جتنے بھی احکامات دیے انہیں اجمالی طور پہ ذکر کیا اجمالی کا مطلب بس حکم دیا اس کی ڈیٹیل بیان نہیں کی ہے اس کی تفصیل بیان نہیں کی ہے تفصیل ہمیں حدیث میں ملتی ہے یا فقہ کی کتابوں میں ملتی ہے قرآن مجید نے نماز کا حکم دیا مگر نماز کا طریقہ نہیں بیان کیا تفصیلی طریقہ نماز کا حدیث میں ملتا ہے اور کچھ چیزیں حدیث میں نہیں ملتی وہ فقہا نے بیان کی ہیں نماز کی بھی ساری چیزیں حدیث میں نہیں ملتی ہیں جو لوگ کہتے ہیں نا پوری نماز حدیث سے ثابت کرے گی غلط کہتے ہیں ایسا نہیں ہوتا فقہا کا سہارا لینا پڑتا ہے تو زکوٰۃ کے قرآن نے زکوٰۃ کا حکم تو دیا مگر زکوٰۃ کے تفصیلی احکام بیان نہیں کیے جہاں نماز وہاں زکوٰۃ مگر کتنی دینی ہے یہ بھی نہیں بتایا کس مال پہ دینی ہے یہ بھی نہیں بتایا سال میں کتنی دفعہ دینی ہے یہ بھی نہیں بتایا یہ سب حدیث میں اس کی تفصیلات ہیں حج کتنی مرتبہ زندگی میں کرنا ہے یہ بھی نہیں بتایا اور اس کی تفصیلی احکام طواف کے کتنے چکر ہیں منا میں کب قیام عرفات میں کب قیام یہ ساری تفصیلات قرآن میں نہیں ملتی ہیں حدیث میں ملتی ہیں لیکن چند احکام ایسے ہیں کہ انہیں اللہ نے ان احکام کا ہمیں حکم بھی دیا اور ان کی تفصیل بھی بیان کی آ رہی بات سمجھ تفصیل بھی بیان کی کہ یہ حکم یہ ہے اور اس کی تفصیلات یہ ہیں ان چند احکام میں ایک وراثت کا حکم ہے کس کو مرنے کے بعد کتنا حصہ ملے گا بہنوں کو کتنا ملے گا بھائیوں کو کتنا ملے گا یہ اس لیے بیان کر دیا تاکہ جب قرآن کھول کھول کے ایک مسئلے کو بیان کرے گا تو پھر فقہا کا اس میں اختلاف نہیں ہوگا اس کی تشریح میں کیونکہ اختلاف وہاں ہوتا ہے جہاں تفصیل نہیں ہوتی پھر رائے کا سہارا لینا پڑتا ہے
کیونکہ وراثت کے مسائل میں اگر فقہا کا اختلاف ہوتا تو میت کے بعد اولاد میں لڑائیاں شروع ہوتی. وہ کہتا میں فلاں مفتی سے فتویٰ لے رہا ہوں میرا اتنا حصہ بنتا ہے. بیٹا کہتا کہ میں فلاں مفتی سے فتویٰ لایا ہوں میرے 2 کروڑ بنتے ہیں, اور وہ کہے گا نہیں میں نے فلاں سے فتویٰ لیا میرے 50,000 آپ کے 50,000 بنتے ہیں. جنگیں ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ اللہ نے خود بیان کر دیا بھائی اس کا اتنا حصہ ہے, بہن کا بھی بتا دیا اتنا, بیٹے کا بھی بھائی کا بتا دیا اتنا, یعنی بیٹی کا بتا دیا اتنا, بیٹے کا بتا دیا. وہ الگ بات ہے عمل پھر بھی نہیں ہو رہا. بہنوں کو ٹوپیاں کرائی جاتی ہیں, ٹوپیاں. موضوع تبدیل نہ ہو جائے لیکن تھوڑا سا اس میں میں بتا دوں. دیکھو اللہ کا واسطہ, اللہ کا واسطہ, اپنی جان پہ رحم کرو, جہنم کے انگارے نہیں کھاؤ دنیا میں. کیسے بہنوں کو ٹوپیاں کیسے کرائی جاتی ہیں باپ کے مرنے کے بعد, تھوڑا بتا دوں آپ کو میں. بھائی کیا کہتا ہے, جو 2 نمبر بھائی ہوگا وہ تو کھلے عام کھا جاتا ہے, وہ تو نہیں دے رہے جاؤ جو مرضی کر. لیکن جو 1 نمبر ہوتے ہیں نا, جو دیندار ہوتے ہیں, تبلیغ میں وقت لگا ہوا ہے, علماء کی صحبت اٹھائی ہوئی ہے, علماء کے بیانات سن رہے ہیں, مدرسوں میں پڑھے ہوئے ہیں, عالم بن گئے, وہ کیسے کرتے ہیں؟ یہ بہت واقعات سامنے ہیں. جب گھر میں رونا دھونا چل رہا ہوتا ہے, میت چارپائی پہ لیٹی ہے, بیٹیاں رو رہی ہیں, ہائے, اس وقت سگنیچر کرا لیتے ہیں خالی پیپر پہ. بہت واقعات سامنے آئے. رونے دھونے میں جائیداد کے کاغذات پر سگنیچر, یہ خالی اگریمنٹ پہ ابھی پھر سگنیچر کراؤ, انگوٹھا لگوا لو, پھر اپنی مرضی سے جو مرضی ڈال دو. تو وہ وقت ایسا ہوتا ہے کہ اس وقت جو بیٹیاں ہیں وہ رونے دھونے میں لگی ہوتی ہیں, وہ زیادہ تفصیل نہیں پوچھتی کہ یہ انگوٹھا کیوں لگوا رہے ہو ہم سے. اور وہ وقت بھی ایسا ہوتا ہے کہ اگر بہنوں سے وراثت صراحتاً بھی معاف کروا لی جائے تو وہ کر دیتی ہیں, کیونکہ وہ کہتی ہیں ابھی ابا کو دنیا میں گئے ہیں اور ہم ابا کی جائیدادیں ہڑپ کر لیں یہ تو بری بات ہے. ان کو شرم آتی ہے, نہیں بھائی بس یہ سب آپ کا ہے, ہمارا اس میں سے کچھ بھی نہیں, ہمیں تو ابا تھے وہ چلے گئے, اب ہم نے ان کے پیسوں سے کیا کرنا ہے. حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ بہن جب وہ سگنیچر کر رہی ہے, انگوٹھے لگا رہی ہے, بغیر کچھ معلومات لیے آپ سے, تفصیلات پوچھے بغیر, اس لیے کہ ابا دنیا سے چلے گئے تو اب کیا ان کی جائیدادوں کی باتیں فوراً شروع کر دیں, تو بھائی میں بھی تو یہ غیرت ہونی چاہیے کہ ابھی ابا کو قبر میں اتارا نہیں ہے, میں ان سے سگنیچر پہلے لے رہا ہوں. اسے بھی تو شرم, اسے کیوں نہیں رونا آ رہا, وہ کیوں نہیں کہتا کہ یہ بعد میں مسئلہ حل ہوگا, دیکھیں گے کس کو کیا کرنا ہے, کس سے کہاں دستخط لینے, یہ بات کی بات ہے. ابھی تو ابا کی قل خوانی ہو جائے, ابا کی کوئی مغفرت کے لیے کچھ انتظام ہو جائے, فوراً کروا لیتے ہیں. بہت واقعات دیکھے ہیں. تو ٹوپی کرانے کا ایک یہ طریقہ ہے. وہ کہتے ہیں ابھی فی الحال وہ سگنیچر کر دیتی ہیں, اس میں کیا ہوتا ہے ایگریمنٹ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے والد کی جتنی وراثت تھی اس میں ساری پاور, اس میں مکلیہ اختیارات اس مخنچو کو دے دیے ہیں. یہ جو بڑا بھائی ہے یا بڑے سے چھوٹا, یہ دونوں ہی اوپر والے 2 کام کرتے ہیں, یہ سب سے بڑا والا کرے گا یا بڑے والے سے, جو عام طور پہ سب سے بڑا بھائی یہ کرتا ہے, وہ بدماشی سے لکھوا لے گا سب سے. اس کے بعد پھر کھینچتے ہیں اس معاملے کو. پھر جب ابا کا انتقال ہو گیا, ابا قبر میں چلے گئے, تھوڑے دنوں کے بعد بہنوئی کو خیال آتا ہے, بہن کو تو پھر بھی نہیں آتا, بہنوئی کو خیال آتا ہے, وہ اپنی بیگم سے پوچھتا ہے کہ وہ تمہارے ابا کی وراثت کا کیا ہوا, کیونکہ وہ خود رال ٹپکا کے بیٹھا ہوا ہوتا ہے نا. کیا کریں بھائی, کیا کیا بتائیں گھروں کے قصے. بہنوئی پوچھتا ہے, یعنی میت کا داماد اپنی بیگم سے پوچھتا ہے کہ تمہارے ابا کی کروڑوں کی جائیداد تھی, تمہیں اس میں سے کیا ملا؟ یاد رکھو میں خواتین سے کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کا شوہر پوچھے کہ تمہیں تمہارے ابا کی جائیداد میں سے کیا ملا, تو اپنے شوہر کو کہا کریں وہی ملا جو تم نے اپنے ابا کی جائیداد سے اپنی بہن کو دیا ہے. نہیں یاری, بات ذرا گہری ہو گئی ہے. مجھے بھی وہی ٹوپیاں کرائی گئی ہیں جو تم نے اپنے ابا کی موت پر اپنی بہن کو ٹوپیاں کرائی تھیں, اور اگر ابا زندہ ہیں تو یوں جواب دیں
کہ مجھے بھی وہی ٹوپیاں کرائی گئی ہیں جو تم اپنے ابا کی موت پر اپنی بہنوں کو ٹوپیاں کراؤ گے مستقبل میں. وراثت وراثت کوئی نہیں دیتا, یہ بتا دوں میں. یہاں آ کے دین وین سب ایک طرف, پیسے کا معاملہ ہے پیسہ. دیکھو قرآن کیا کہہ رہا ہے, وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ. یہ آیت یاد رکھو, فرمایا تباہی بربادی جہنم کی آگ ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو اپنا حق لینے کے لیے تو پورا پورا وصول کرتے ہیں, دینے کا نمبر آتا ہے تو ڈنڈی مارتے ہیں اس میں. میں کہتا ہوں کہ یہی سگنیچر اگر بہن کروا رہی ہوتی بھائی سے, ہے بھائی, تو بھائی کر دیتا سگنیچر یا کوئی اور کرواتا آپ سے؟ یہ آپ پوچھتے نہیں کیوں, مجھے تفصیل بتاؤ. وہ اگر پوچھے تو بری بن جاتی ہے, وہ پوچھے تو بری کہ بھائی پر اعتماد نہیں ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ شریعت میں جب کسی سے مالی لین دین ہوتا ہے تو شریعت میں حکم ہے کہ معاملہ بالکل کلیئر کر کے اس کے سامنے رکھو, اس کا پیسہ کتنا کہاں ہے یہ اسے بتا کے رکھو کہاں کہاں استعمال ہو رہا ہے. وراثت میں بدماشی یہ ہوتی ہے کہ باپ کے مرنے کے بعد باپ کے گھر میں جو ورثہ رہتے ہیں وہ اس میں ڈسٹیمپر بھی کروا رہے ہیں, الگ ایک پورشن بھی بنوا رہے ہیں. بہنیں پوچھتی ہیں تو انہیں جواب دیا جاتا ہے کہ جب بکے گا تو تمہارا حصہ تمہیں دے دیں گے. کیوں دے دیں گے, اپنا حصہ تو ابھی لے لیا, اس گھر پہ قبضہ کر کے بیٹھ گئے, ان کے حصے کو کہہ رہے ہو کہ جب بکے گا تو دے دیں گے. یہی کام اگر بہن کرتی, بہن یہ کرے کہ بھائیوں کو گھر سے نکال دے پولیس لا کے اور اپنے میاں کے ساتھ ادھر آ کے رہنا شروع کر دے, ابا کا گھر ہے, بھائی کہے ہمارا حصہ ہے تو کہے جب بکے گا تو دے دیں گے. بھائی نہیں آ رہی سمجھ میں تو بتا دیں, غلط باتیں کر رہا ہوں تو بتا دیں مجھے, یا سمجھ میں نہیں آ رہی تو بتا دیں. اگر بہن یہ کرے کہ بھائیوں کو گھر سے نکال دے, بھائیوں کو گھر سے نکالے, ابا کے مرنے کے بعد کہے کہ میں اپنے میاں کے ساتھ اس گھر میں رہوں گی, ہم کرائے پر رہ رہے ہیں, ہمارا وہاں گزارا نہیں ہو رہا صحیح طرح سے, یا ہو رہا ہے لیکن ہمیں بھی مزے اڑانے کا شوق ہے جیسے آپ کو ہے, ہو رہا ہے لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ادھر ہی رہیں, اپنے بچوں سمیت اپنے میاں سمیت ادھر آ کے دھرنا مار کے بیٹھ جائے, بھائی کہیں ہمارے رہنے کی تو جگہ بچی نہیں ہے, اس سے کہے کہ آپ کو جگہ ملے گی جب وراثت تقسیم ہوگی, ابھی ہم چونکہ تقسیم نہیں کر رہے اس لیے بھی ایسے ہی چل رہے ہیں. بھائی تل ملائے گا کہ نہیں تل ملائے گا؟ بولے یہ کیا مذاق ہے. یہ ہے ویل للمطففین, اپنا حق لینے کی باری آئی تو فوراً کیا مذاق ہے یہ, ہم کہاں جائیں گے. اور جب حق دینے کی باری آتی ہے کہتے ہیں دے دیں گے, ہم کوئی تمہارا حصہ پی نہیں رہے کھا نہیں رہے, جب وراثت تقسیم ہوگی تو دے دیں گے. دینداروں میں بھی بے دینوں میں بھی, پیسوں کے معاملے میں جو آدمی کلیئر ہو دیندار وہی ہوتا ہے, کیونکہ پیسوں کے معاملے میں کلیئر ہونا یہ اس کی علامت ہے کہ اس کے دل میں دنیا کی محبت نہیں ہے, یہ دنیا کو مسافر خانہ سمجھتا ہے. اس لیے میرے بھائی جب کسی کے باپ کا یا ماں کا انتقال ہو اپنی بہنوں کو فوراً جمع کرے, جس جس کا جو حصہ ہے بتا دے ابا کے, یہ شو کرنا ضروری ہے. لوگ کیا کرتے ہیں بتاتے ہی نہیں ہے کہ ابا کے اکاؤنٹ میں کتنے پیسے پڑے ہیں, بتاتے ہی نہیں. آپ کے لیے بتانا بھی ضروری اور اسے استعمال کرنے سے پہلے اجازت لینا بھی ضروری, اتنے پیسے ہیں میں آپ سے سگنیچر اس لیے کروا رہا ہوں کہ تاکہ مجھے وہ پیسے نکالنے کی اتھارٹی دے دیں. آپ لوگ ٹوٹل اماؤنٹ بتائیں, اتنے پیسے آپ کو میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ کا پیسہ بھی ہے اس میں, آپ کا بھی حصہ بنتا ہے. کلیئر کریں پوری ایک ایک بات. آپ جب کسی ادارے میں جاب کرتے ہیں یا بینک میں اکاؤنٹ کھولتے ہیں تو بینک آپ کو بتاتا ہے نا آپ کے اتنے پیسے پڑے ہیں, ایس ایم ایس کے ذریعے بتاتا رہتا ہے کہ اتنے آ گئے ہیں, اتنا پروفٹ ہو گیا ہے, ایک ایک چیز بتاتا ہے وہ. بالکل اسی طرح وراثت کے مال میں ایک ایک چیز کا بتانا ضروری ہے. اور یاد رکھو اللہ نے قرآن میں صاف لفظوں میں کہا یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا,
اے ایمان والو، تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ اپنی بہن یا اپنی بیوی یا اپنی بیٹی کے مال کے زبردستی مالک بن جاؤ، یہ تمہارے لیے حلال نہیں ہے. دیکھو مال تو کسی کا بھی کھانا حرام ہے، لیکن اللہ نے عورت کے مال کا الگ سے ذکر کیا، کیونکہ اللہ کو پتا تھا کہ کسی اور کا مال کھانا آسان نہیں ہے، عورت کا مال کھانا بہت آسان. دو وجہ سے، ایک تو وہ طاقتور نہیں ہوتی. بہت سی خواتین کو تو عدالتوں کے چکر کا، پولیس کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اپنے بھائی سے میں نے وراثت نکالنی کیسے، پتہ ہی نہیں ہوتا، کمزور ہوتی ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ اس کو بیوقوف بنانا آسان ہے. خواتین اپنے آپ کو عقل مند تو بہت سمجھتی ہیں، لیکن صحیح بات بتاؤں، دنیا میں سب سے آسان کام کیا ہے؟ خواتین کو بیوقوف بنانا. خواتین بھی بیان سن رہی ہوں گی، اللہ تعالیٰ حفاظت میں رکھے سب مسلمانوں کو. تو وہ کیسے آسان ہے؟ اس کا ایک طریقہ ہے. آپ لوگ اس طرح سے بیوقوف بناتے ہو کہ وہ آپ خود بن جاتے ہو، آپ کو طریقہ نہیں آتا. بیوقوف بنانے کا طریقہ یہ، تھوڑا سا مکھن لگائیں. لڑے نہیں، عورت سے لڑ نہیں سکتے، باتوں میں نہیں جیت سکتے. دلائل کی دنیا میں آج تک کوئی نہیں جیتا. بیوقوف بنائیں، ٹوپی کرائیں. کیسے ٹوپی لوگ کراتے ہیں؟ اس کو بولو میں ہوں نا، میں تمہارا بھائی ہوں، تمہیں پیسے چاہیے، ابا کے اکاؤنٹ میں 3 کروڑ روپے پڑے ہوئے ہیں، تمہیں اپنا حصہ چاہیے، میں ہوں نا. جب تک تمہارا بھائی موجود ہے، تمہاری جتنی ضرورتیں تمہارے بھائی کے ذمے. آج کے بعد ابا کے اکاؤنٹ کی طرف کبھی نظر بھی نہ اٹھانا، کیونکہ تمہارا بھائی جب تک زندہ ہے تمہیں کسی قسم کے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے. تم نے اکاؤنٹ کی طرف نظر اٹھائی، اس کا مطلب تم مجھ پہ شک کر رہی ہو کہ تمہارا بھائی تمہیں ایسے ہی چھوڑ دے گا. 3 کروڑ تو کیا، تمہارے لیے آسمان سے تارے توڑ کے لے آؤں میں. تم بتاؤ تمہیں چاہیے کیا؟ چاہیے. وہ بیچاری کہتی اتنا اچھا بھائی، میں نے خام خامے اس سے وراثت مانگ کے بہن بھائی کے رشتوں کو توڑنے کی کوشش کر. ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ فرمایا کرتے تھے کہ بیوی کو میکے نہ جانے دیا کرو. ان کی بات ہے، میں نہیں کہہ رہا، یہ میں بھی اتنا بڑا نہیں ہوں کہ میں اتنی بڑی بڑی باتیں کروں بیٹھ کے. وہ بڑے بزرگ تھے، 80 سال ان کی عمر تھی، ان کے تجربے تھے، تو اپنے تجربوں کی بنیاد پر فرمایا کرتے تھے کہ جب شادی ہو جائے تو بیوی کو میکے مت جانے دو اپنے والدین کے گھر. کہا کہ وہ پھر جب جائے گی نا تو اس کی ماں اسے الٹی سیدھی چیزیں سکھا کے بھیجے گی. یہ وہ کہتے تھے، میں نہیں کہہ رہا بھائی، میرے اپنے 3-4 سسرال ہیں، مجھے وہ افورڈ کرنا مشکل ہو جاتا ہے پھر. ٹھیک ہے، وہ پھر کہیں گے یہ کیسی باتیں کر رہا ہے. بڑے بوڑھے بزرگ تھے وہ، ان کی بات صرف نقل کر رہا ہوں بغیر کسی تبصرے کے. فرماتے تھے وہ کیا کرتی ہیں الٹی سیدھی، تجھے کیا کھلا رہا ہے، کیا پلا رہا ہے، کتنی جیب خرچی کتنی دیتا ہے، یہ الٹی الٹی باتیں نا تو لڑوانے والی ساری. تو پھر کسی نے پوچھا کہ حضرت بیوی تو یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ اپنی امی کے گھر نہ جائے، وہ تو بار بار کہے گی، تو پھر اس کو کیا ٹھکائی لگائیں اس کی؟ اسے روکنے کے لیے کہ وہ آپ کے گھر میں ہی بیٹھی رہے، اپنی اماں کے گھر جانا تو ہے ظاہر ہے، لیکن بار بار نہ جائے. کبھی کبھار تو وہ تو سب نہیں، وہ تو روکنا جائز بھی نہیں ہے، بار بار نہ جائے تاکہ وہاں کے اثرات کم قبول کرے آپ کے اثرات. آپ کی فیملی میں جب وہ آ گئی تو اس کو تو آپ کی فیملی کے حساب سے ایڈجسٹ ہونا چاہیے نا. تو کامیاب زندگی تو جب ہی گزرے گی جب وہ آپ کے کلچر کو فالو کرے. اب وہ ابھی بھی اپنے اماں ابا کے گھر جا رہی ہے تو وہ تو اسی کلچر کو لے کے آئے گی، وہ ایڈجسٹ نہیں ہوگا. تو کسی نے کہا کہ حضرت پھر کیسے، وہ تو نہیں مانے گی تو کیا ٹھکائی لگائیں، تھپڑ لگائیں؟ حضرت نے فرمایا نہیں. کہا پھر ڈانٹیں اس کو؟ کہا نہیں، نہ ڈانٹنے کی کوشش، ڈانٹیں گے تو فساد ہوگا. بد اخلاقی کی بات بھی ہے، ہر وقت گھر میں ڈانٹ ڈپٹ کا ماحول پیدا ہوگا، ٹھکائی لگائیں گے تو یہ تو غلط ہے، اس بات پہ مارنا تو صحیح نہیں ہے. پھر حضرت کیا کیسے روکیں اس کو؟ فرمایا اس سے یہ کہا کریں، حضرت کے الفاظ ہیں میرے نہیں ہیں بھائی، فرمایا اس سے کہا کریں کہ بیگم تم جب چلی جاؤ گی تو میں تمہارے بغیر زندگی کیسے گزاروں گا، میں تو ایک پل تمہارے بغیر نہیں گزار سکتا. آئی بات سمجھ میں؟ میں تو جب تک تمہیں نہ دیکھوں مجھے بھوک نہیں لگتی، ویسے تو ہونا یہ چاہیے الٹا الٹا کہہ دیا، لیکن کچھ بھی ٹوپی کرانی ہے نا، ٹوپی تو کچھ بھی کرائی جا سکتی ہے.
بھائی تم جب گھر سے چلی جاؤ گی تو گھر تو مجھے جیل خانہ لگتا ہے، سونا سونا لگتا ہے، یہ محبت کی باتیں کریں پگھل جائے گی، وہ کہے گی اب میں کہاں جا رہی ہوں، کس نے کہا میں دنیا چھوڑ سکتی ہوں آپ کا گھر نہیں چھوڑ سکتی، پولیس بھی آئے گی مجھے گھر سے نکالنے، میں نہیں جاؤں گی اس گھر سے. وہ تو بیچاری محبت کی بھوکی ہے، آپ سے کچھ محبت کی باتیں سننا چاہتی، آپ کرتے ہی نہیں. پھر وہ اب میں تھوڑا اپنا بھی تڑکا لگا دوں اس میں، آج کل کے حساب سے، آج کل کے حساب سے نا، کیونکہ آج کل کی عورت اتنی بات سن کے خاموش نہیں ہو جائے گی، ٹھیک ہے. وہ ہمارے حضرت کی دور کی خواتین تھیں جو کہتی تھی کہ اچھا اتنی محبت ٹھیک ہے میں نہیں جا رہی، آج کل وہ دلیل دے گی، وہ کہے گی کہ اتنی ہی محبت ہے تو گھر میں تو بیٹھتے نہیں ہو، دو دو بجے تو گھر آتے ہو، دوسری طرف یہ کہہ رہے ہو کہ جب تک میں آپ کو دیکھوں نہیں تو مجھے نیند نہیں آتی، مجھے سکون نہیں ملتا، جب گھر سے جاؤ گی گھر برباد ہو جائے گا، سونا سونا ہو جائے گا، دیواروں سے وحشت ہونا شروع ہو جائے گی، تو اتنی محبت ہے تو گھر تو بیٹھتے نہیں ہو، پھر تو 24 گھنٹے میرے سامنے آ کے بیٹھا کرو. پھر آپ جواب دیں، کہیں کہ کم از کم احساس تو ہوتا ہے نا کہ میرے گھر میں، میں تو باہر گٹکا کھا رہا ہوتا ہوں بیٹھ کے دوستوں میں، لیکن یہ احساس مجھے جوان رکھتا ہے کہ جب گھر جاؤں گا تو پہلی نظر کس پہ پڑے گی، بیوی پہ پڑے گی، انہی یادوں کے سہارے جی رہا ہوں میں. بھائی سب ٹوپیاں کراتے ہیں آج کل ایک دوسرے کو، سچی سچی باتیں سب شروع کر دیں، ایک دن بھی زندگی نہیں گزرے گی، طلاقیں ہوں گی طلاقیں. یہ جو دیندار لوگ ہیں نا، ہمارے دیندار طبقہ، یہ بڑا معذرت کے ساتھ نالائق ہوتا ہے، ان کی جب شادی ہوتی ہے نا تو یہ پہلے دن سے بیوی کو ایسے دبا کے رکھتے ہیں، بالکل پردے میں، نماز میں اس کو سختی کرتے ہیں اس پہ. یاد رکھو ہم نے اپنے بڑوں سے بزرگوں سے سنا ہے کہ جو کام محبت سے ہوتا ہے وہ سختی سے نہیں ہوتا. محبت کے دو بول انسان کے دل کو پگھلا دیتے ہیں، پگھلا دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کو نا اپنی فطرت پہ پیدا کیا ہے، حدیث میں آتا ہے اخلاق، اپنے اخلاق پہ، اپنی صفات پہ، یعنی جو چیزیں اللہ کو پسند ہیں اللہ نے وہ انسانوں کی نظر میں بھی پسندیدہ بنائی ہیں. اللہ کو سخاوت پسند ہے، انسانوں کو بھی سخاوت پسند ہے، اللہ کو سچ پسند ہے، انسان کو بھی سچا آدمی پسند، اللہ کو وفاداری پسند، انسان کو بھی وفاداری پسند. تبھی حدیث میں آتا ہے تخلقوا باخلاق اللہ، اللہ کے اخلاق اپناؤ، اختیار کرو. اللہ کو محبت پسند ہے، انسان بھی محبت چاہتا ہے. تو یاد رکھو اسی طرح اللہ کو توبہ اور معافی پسند ہے. کوئی آدمی اللہ کے سامنے اکڑ کے اللہ کو منا لے، یہ ممکن ہے؟ اکڑ کے اللہ سے اپنا کام نکلوا لے کہ اللہ تو یہ کام کر دے ورنہ پھر دیکھ، کر سکتا ہے؟ کچھ بھی نہیں، اللہ کا اللہ غنی ہے، لیکن دو آنسو بہا دے اللہ کے سامنے تو 99 سال گناہوں میں مبتلا، 99 سال بتوں کی عبادت کرنے والا، دو آنسوؤں کے ذریعے اپنے 99 سال کے گناہ معاف کروا سکتا ہے، دو آنسو. وہ دو آنسو کیا ہیں؟ معذرت کے اور ندامت کے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی عادت کیا ہے کہ جب اس کے سامنے کوئی جھک جاتا ہے، اس کے سامنے کوئی ایکسکیوز کر لیتا ہے، اس کے سامنے کوئی معذرت کر لیتا ہے، اللہ معاف کر دیتے ہیں. کیونکہ اب یہ بدماشی نہیں دکھا رہا، اب یہ کیا کر رہا ہے؟ محبت سے. تو ایسے ہی گھر میں اگر محبت کا ماحول ہوگا، محبت کا ماحول ہوگا، محبت سے کام کروانے کی عادت پڑ جائے تو کام بھی سارے ہوں گے، نفرتیں بھی پیدا نہیں ہوں گی، اور اضافی برکتیں بھی حاصل ہوں گی، دل بنتا ہے. تو اس لیے یہ خاص طور پر دیندار حضرات سے کہوں گا کہ بھائی ایک دم جو ہے نا ڈنڈے لے کے سر نہیں پھوڑا کرو، تانے تمہارے تو ابا بھی ایسے، تمہاری تو اما بھی ایسی، تمہارے تو بھائیوں کو بھی میں جانتا ہوں، خاندان ہی صحیح نہیں ہے تمہارا، تو جب نہیں ہے تو پھر شادی کیوں کی بھائی؟ پہلے تو خاندان دیکھا جاتا ہے نا. البتہ یہ ضرور ہے کہ ہر چیز کی ایک انتہا ہوتی ہے، ایک انتہا ہوتی ہے. مشہور مقولہ ہے نا، لاتوں کے بھوت ہاتھوں سے نہیں مانتے. اصل تو محبت ہے، اصل جب محبت میں ہر طرح سے کوشش کر کے ناکامی ہو جائے پھر شریعت میں سختی کا حکم ہے، اعتدال کے ساتھ.
سات سال کے بچے کو حکم ہے کہ محبت سے نماز کا حکم دو، تین سال تک محبت ہی دکھاتے رہو، تین سال تک، دس سال تک اسے محبت سے نماز کا کہتے رہو، پڑھ لے ٹھیک ہے، نہیں پڑھے تو اور محبت، کتنا عرصہ، تین سال، تین سال میں بھی محبت سے اگر فائدہ نہیں ہوا، نماز نہیں شروع کی اس نے، پھر آتا ہے سختی شروع کرو، دس سال میں بھی اب نماز نہیں پڑھ رہا تو کیا ہے، اب سختی کرنی پڑے گی اس پہ، اب ڈانٹ ڈپٹ سے کام لو۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ لوگ کیا کرتے ہیں وراثت کے معاملے میں کلیئر نہیں کرتے بات کہ بھائی اتنی جائز، دیکھو جب کسی کا کسی کی میت ہو گھر میں تو بڑوں کی ذمہ داری ہے کہ سب سے پہلے اس میت کی وراثت کا، جتنے اس کے پلاٹ ہیں، اس کی جتنی دکانیں ہیں، اس کے جتنے بزنس کاروبار ہیں، سب کا حساب سب کے سامنے کھول کے رکھ دیں۔ ابھی ابا کو دفنا کے آئے، سب سے پہلے یہ کام ہونا چاہیے، اور بٹھا دیں بھائی یہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ ہے، اب آپ بتاؤ اس کو کیسے لے کے چلنا ہے، کیسے تقسیم کرنا ہے، یہ ساری باتیں بالکل کلیئر ہونی چاہیے۔ اللہ نے اس کی بہت تاکید سے حکم دیا۔ اور ایک بات اور یاد رکھیں، عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ مائیں وراثت کی تقسیم میں رکاوٹ بنتی ہیں، سب ماؤں کی بات نہیں کر رہا، عام طور پر ماں جو بیوہ ہے وہ نہیں وراثت تقسیم ہونے دیتی، وہ کہتی ہے جب تک میں زندہ ہوں کسی کو اس میں سے کچھ نہیں ملے گا۔ یہاں اب بچے ماں کے سامنے ہتھیار ڈال دیتے ہیں، جن کو چاہیے ہوتی ہے وہ وراثت، وہ مجھے فون کرتے ہیں کہ حضرت مسئلہ کیا ہے، میں کہتا ہوں یہاں ماں کی اطاعت لازم نہیں ہے، بات آ رہی ہے سمجھ میں، وراثت کے مسائل میں ماں کی فرما برداری لازم نہیں ہے۔ ماں اگر غصہ کرتی ہے، روتی پیٹتی ہے، رونے دیں اسے، اللہ کا حکم ہے جس کا پیسہ ہے اس کی جیب میں جائے گا، اماں جی آپ کو آپ کا حصہ ملے گا۔ باقی رہا یہ مسئلہ، تقسیم تو ہوگی، سب کی جیب میں اس کا حصہ پہنچے گا، رہا یہ مسئلہ کہ آپ نے زندگی کیسے گزارنی ہے، تو آپ کے بیٹے موجود ہیں، آپ کی ساری ذمہ داری کس پر ہے، ہم پر ہے، بیٹیاں بھی ہیں بیٹے بھی ہیں، آپ کو ہم رلنے نہیں دیں گے، لیکن وراثت تقسیم ہوگی، یہ اللہ کا حکم ہے۔ لوگ کہتے ہیں مائیں بددعائیں دینے پر آ جاتی ہیں، میں ان سے کہتا ہوں دینے دو، انشاءاللہ یہ بددعائیں الٹی ہو کے دعائیں بن کے لگیں گی، جب اللہ کا حکم سامنے ہو تو پھر ماں باپ کی بددعا کی فکر نہ کیا کرو، کچھ بھی نہیں ہوتا اس سے، بات آ رہی ہے سمجھ میں، کیونکہ مائیں تو نہیں کرنے دیتی نا، وہ کیسے وہ تھوڑی کرنے دیں گے، کہیں گے یہ کیوں، پھر وہ کہتی ہیں ابھی ابا کا کفن میلا نہیں ہوا اور تم لوگوں نے ابا کی جائیدادیں کھانا شروع کر دیں، ابا کا ابھی کفن قبر میں میلا نہیں ہوا اور تم نے حصے بخیے شروع کر دیے، تو پھر وہی آتا نا آدمی تانے سن کے عجیب سا ہو جاتا ہے، کہتے نہیں نہیں میں نہیں کر رہا یہ رکھیں آپ۔ تو جواب اس کا سن لیں، جب بھی کوئی یہ تانے دینا کہ ابھی دیکھو ان کے والد محترم کا ابھی کفن میلا نہیں ہوا اور انہوں نے ابا کے مکان بیچنے کی باتیں کرنا شروع کر دیں، جائیدادیں کھانا شروع کر دیں، تو ان کو کہا کرو کہ جب ابا دنیا سے چلے گئے تو ابھی ابا کی جائیدادیں ابا کی نہیں ہیں، یہ جائیدادیں اب ابا کی ہیں نہیں، یہ وارثوں کی ہیں، اب یہ ابا کی نہیں کھا رہے، اب ہم اپنا حصہ وصول کر رہے ہیں۔ قربانی کے جانور کو جب ذبح کیا جاتا ہے تو وہ جانور جس جس کی اس میں ملکیت تھی وہ لوگ اپنے گھروں سے شاپر لے کے پہنچ جاتے ہیں کہ نہیں، دیکھ چلے کے ہیں بھائی، اب کوئی یہ کہے یہ تو مدرسے کی گائے تھی، الفلاحیہ مدرسے کی گائے تھی، وہی لے کر آئے تھے، انہوں نے اس کو چارہ کھلایا اور ابھی گلا کٹا نہیں ہے کہ تم دیکھ چلے کے پہنچ گئے، کہیں گے یہ جب آپ نے خریدی تھی تو تھی، جب ہم نے اس میں حصہ بک کرا لیا تو پھر یہ آپ کی نہیں، اب کس کی ہے، اب یہ ہماری ہے۔ تو یاد رکھو میت کی آنکھیں بند ہوتے ہی میت کی ملکیت سے جتنی چیزیں سب نکل جاتی ہیں، تو اللہ دکھاتے ہیں نا کہ جتنا کمایا، کروڑوں کی جائیدادیں بنا لیں، ایک آنکھ بند ہونے کی دیر ہے، یہ ساری تمہاری ملکیت سے نکل جائیں گی، تمہارے وارث اس کے مالک بن جائیں گے۔ صرف پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ایسی ہے اور پیغمبروں کی ذات ایسی ہے جن کی وراثت تقسیم نہیں ہوتی، ان کی وراثت، باقی ہر امتی کی وراثت تقسیم ہوگی، اس لیے ان چیزوں کا خیال کیا کرو۔ بہنوں کو یہ بھی کہہ دیا جاتا ہے کہ ہم نے جہیز اتنا دے دیا ہے کہ اب آپ کو حصہ لینے کی ضرورت نہیں ہے،
یہ بھی ٹوپی نمبر تین، دو ٹوپیاں پہلے بتا چکا ہوں میں، ٹوپی اتنی ٹوپیاں بتا رہا ہوں. آپ جب کسی کے ہاں میت ہو جائے تو دیکھنا کہ مولوی صاحب نے جتنی باتیں بتائی تھیں نمبر وار ساری فٹ ہو رہی ہیں. یہاں پہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس کو ہم نے جہیز میں اتنا سامان دے دیا ہے کہ اب آپ کو وراثت کی ضرورت کیا ہے. جب بہن سے کوئی بھائی اس طرح کی بات کرے تو بہن یہ کہے کہ یہ جہیز لے لو ہے بھائی، اور وہ مجھے میرا حصہ مجھے دے دو، یہ جہیز لے لو تم. ہمارے ایک دوست نے موبائل خریدنے گئے میرے ساتھ، ہم شاپ پہ، سرینا مارکیٹ ہے نا موبائل کی بہت بڑی دکان، تو میرے دوست بھی تھے بڑے مزاحیہ قسم کے آدمی ہیں، تو ہم وہاں کوئی موبائل خرید رہے تھے تو وہ کہنے لگا 35,000 40,000 کوئی قیمت بتا رہا تھا اس کی. تو ہم نے کہا بھائی یہ زیادہ ہے. وہ کہہ رہا ہے ڈبے کے ساتھ، ڈبہ بھی تو دے رہا ہوں، یعنی فل پیکنگ کے ساتھ ہے بھائی، ڈبہ بھی دے رہا ہوں. انہوں نے کہا نہیں بھائی 5,000 کم کر لو، مجھے قیمت یاد نہیں، ایک مثال ہے 35,000. اس نے کہا نہیں بھائی ڈبہ بھی تو دے رہا ہوں، ڈبے کے ساتھ دے رہا ہوں تمہیں، اس لیے اس نے کہا ڈبہ اپنے پاس رکھو، ہمیں صرف موبائل دے دو. ڈبہ بار بار ڈبے کا ذکر کے ڈبے کے ساتھ دے رہا ہوں، تو انہوں نے کہا ہمیں موبائل دے دو، ڈبہ آپ اپنے پاس رکھو اور جو قیمت ہم بتا رہے ہیں نا اس پہ دے دو ہمیں، ڈبے کا کیا کرنا ہے بھائی ہمیں. تو جو یہ کہے نا بھائی کہ جہیز ہم نے دے دیا تھا، اس سے کہیں یہ میرے پلنگ اور یہ الماری یہ آپ لے لیں واپس، اور جو وراثت میں حصہ بنتا ہے نا وہ آپ ہمیں دے دیں، کبھی بھی نہیں دے گا وہ. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ یاد رکھو وراثت، باپ کا جب انتقال ہوتا ہے تو جتنی جتنی وراثت بنتی ہے اتنی اتنی دینی پڑتی ہے، چاہے بہن کو پہلے جہیز دیا ہو یا نہ دیا ہو، یہ جہیز دینے سے پہلے سوچ لیا کریں. یہ کیا، یہ جہیز دینے سے پہلے، البتہ اس میں ایک ہیلا ہے، تدبیر ہے. بعض دفعہ جہیز اتنا زیادہ دینا پڑتا ہے بہن کو کہ بھائیوں کا تیل نکل جاتا ہے اس میں، یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے. اب بھائی یہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو اتنے لاکھ کا اگر سونا، اور مجبوری یہ ہوتی ہے کہ اگر وہ جہیز نہ دیں تو شادی نہیں ہوتی. یہ بھی تو آج کل مردوں میں بڑی مصیبت ہے نا کہ وہ شادی نہیں کرتے جب تک جہیز نہ ملے، سوائے میرے الحمدللہ. تو اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو بغیر جہیز کے کرتے ہیں، اس کلچر کو فروغ دیں، جہیز کے بغیر شادی کیا کریں. کل آپ کی بچیاں بھی جوان ہوں گی، آپ اگر اس رواج کو ختم کرنے کی کوشش نہیں کرتے تو ادھر جو پیسہ بچایا ہے نا اللہ، پھر وہ ادھر نکلوا دے گا سارا. تو ایک ہیلا ہے، ایک تدبیر ہے کہ اگر بہن کو جہیز دینا ہو بہت زیادہ مجبوری ہے تو سونے کی شکل میں دیا کریں، گولڈ، اور وہ قرض کی صورت میں دیں. بولے بھائی ہم آپ کو 15 تولے یا 10 تولے سونا دے رہے ہیں، اور یہ آپ کو گفٹ نہیں کر رہے بلکہ یہ 10 تولے سونا بطور قرض کے دیا جا رہا ہے آپ کو، ایک مثال دے رہا ہوں، یہ قرض ہے، یہ باپ کی طرف سے قرض ہے. اور باپ کہتے کہ جب میرا انتقال ہوگا تو میری وراثت میں سے یہ قرض مائنس کیا جائے گا، جتنا حصہ رہ جائے گا وہ آپ کو دے دیا جائے گا، اور جو اضافی آپ کے پاس چلا گیا وہ آپ سے لے لیا جائے گا. یہ طریقہ جائز ہے، بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اس طریقے سے کیا ہوگا، بھائیوں پہ بوجھ بھی نہیں آئے گا، جہیز بھی ہو جائے گا، اور بہن کو وراثت کا حصہ بھی مل جائے گا. پھر وہ سونے سے جو چاہے خریدے، وہ بیڈ خریدنا چاہے اپنے نالائق شوہر کے لیے جس کے پاس بستر خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، جہیز میں تو یہی بے شرمی ہوتی ہے نا کہ جو شوہر ہے جس کے ذمے تھا کہ بیوی کو نان نفقہ دینا، اس نان نفقے میں بیڈ بھی آتا ہے کہ نہیں آتا، ڈبل بیڈ، چادر، تکیہ آتا ہے کہ نہیں آتا، لیکن وہ چادر تکیہ کہاں سے لیتا ہے، بیوی سے، کہتے تم جب آؤ نا تو اپنے ساتھ اپنا تکیہ لیتی آنا. کسی مہمان کو آپ گھر میں بلائیں اور کہیں پلیٹیں گھر سے لیتے آنا کھانے کے لیے، اس میں مہمان کی کتنی شدید توہین ہے یا نہیں ہے؟ تو دلہن جب گھر میں آتی ہے نا تو وہ بھی مہمان بن کے ہی آتی ہے. آپ کے گھر میں ایک نیا مہمان آ رہا ہے، گھر میں ایک فرد کا اضافہ، اور آپ کہہ رہے ہیں اپنے بیڈ بھی ساتھ لیتی آنا، الماری بھی ساتھ لیتی آنا، ڈنر سیٹ بھی ساتھ لیتی آنا، واشنگ مشین بھی ساتھ لیتی آنا. تو میں کہتا ہوں ایسے آدمی کو شرم سے ڈوب کے مر جانا چاہیے، ایسے بے شرم انسان کو. لوگ مجھے کہتے ہیں بیانات میں نا آپ کے الفاظ غیر شائستہ ہوتے ہیں، بہت مجھے یہ تانے ملتے ہیں کہ آپ کے جو الفاظ ہیں نا
غیر شائستہ ہوتے ہیں، یہ بے شرم کے الفاظ، یہ سوٹ نہیں کرتے آپ پہ. میں کہتا ہوں وہ جو کام کر رہے ہو وہ کون سا شرم والا کام ہے؟ یہ شرم والا کام ہے؟ بیوی لا رہے ہو گھر میں اور اس سے کہہ رہے ہو کہ اپنا بیڈ ساتھ لیتی آنا، پہلی رات جس بستر پہ سوتا ہے وہ بستر کہاں سے آیا ہے؟ دلہن کا بھی اپنے گھر سے، اور میاں صاحب کا بھی. چلو یوں ہونا کہ میرا بستر اپنے پیسوں سے، تمہارا اپنے پیسوں سے، تم اپنا تکیہ اپنے ساتھ لیتی آنا، میں اپنا تکیہ اپنے پیسوں سے خرید لوں گا. نہ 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 نہ، میرا تکیہ بھی تم، میری چادر بھی تم، میرا بستر بھی تم، اور یہاں تک کہ میرے کپڑے بھی تم. بری کی رسم میں کیا ہوتا ہے؟ کپڑے بھی لڑکی والوں کے گھر سے آتے ہیں. سارا ہندو کلچر ہے، ہندو سب ہندوؤں سے آیا ہے، سب گندگی ہندوؤں سے. مسلمانوں کا یہ کلچر نہیں ہے بھائی. سعودی عرب میں آج بھی جا کے دیکھو، عرب کے تیل کے کنویں ہیں. اتنا کروڑ پتی باپ بھی جب بیٹی کی شادی کرتا ہے داماد کو ایک کھجور نہیں کھلاتا. وہ بارات کے کھانے کا تصور نہیں ہے وہاں پہ، سارا خرچہ مرد کرتا ہے، سارا خرچہ شوہر کرتا ہے. شوہر بیٹی کا باپ ذرا بھی خرچہ نہیں کرتا، کچھ بھی خرچ نہیں ہوتا اس کا، کیونکہ عرب لوگ ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہے ہیں، انگریزوں کے غلام نہیں رہے. ہم نے 100 سال گورے بھی ہم پر حکومت کر کے گئے ہیں، کچھ چیزیں ہم نے وہاں سے لے لی، اور ہندوؤں کے ساتھ تو ہم 800-900 سال سے رہ رہے ہیں. بہت ساری چیزیں ہم نے کس سے لے لی میرے بھائی؟ ہندوؤں سے لے لی. تو نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، پتہ نہیں کیا ہیں ہم. گوشت کھاتے ہیں مسلمان بن جاتے ہیں اس وقت، ہندو تو گوشت نہیں کھاتا. شادی بیاہ کی رسومات میں ہندو بن جاتے ہیں، بارات کے کھانے بھی چل رہے ہیں اور جہیز بھی آ رہا ہے، پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے. تو خیر، تو یہ بھائی کیا ٹوک، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ مائیں رکاوٹ ڈالتی ہیں کہ نہیں، جب تک میں زندہ ہوں میں اپنے میاں کی جائیداد کے حصے بخیے ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی. تو اماں کو محبت احترام کے ساتھ، ماں سے بد کلامی بدتمیزی جائز نہیں ہے. ان کو بتا دیں اماں جی آپ سر آنکھوں پر آپ کی پیشانی کو دیکھنا محبت سے حج عمرے کا ثواب ملتا ہے، لیکن اللہ کا حکم پہلے. سعودی عرب میں قانون ہے، حکومت نگرانی کرتی ہے، میت کی تجہیز و تکفین اور اس کے بعد اس کی وراثت کی تقسیم، یہ حکومت کی نگرانی میں ہوتی ہے. ایک روپیہ کوئی کسی کا نہیں کھا سکتا وہاں پہ، حکومت تقسیم کرواتی ہے. حکومت انکوائری کرتی ہے کہ یہ جو ابا کا انتقال ہوا اس کی جائیداد کی رپورٹ پیش کرو، اور کس کو کتنا کتنا حصہ ہے یہ سب پیش کرو. ہمارے یہاں نہیں ہوتا. 20-20-30-30 سال ہو گئے، میرے پاس تو مسائل آتے ہیں نا. ابا کا انتقال ہوا تھا 1976 میں، اب اپنے انتقال کی عمر ہو گئی. جس کے ابا 1976 میں دنیا سے گئے تھے، اولاد اب کچھ تو چلی گئی ہے، کچھ جانے والی ہے بالکل، ٹھیک ہے نا. اب کہہ رہے ہیں کہ وہ پھر جو ابا نے گھر چھوڑا تھا اس کی قیمت اس وقت 2000 روپے تھی، اس وقت تو 2000 بہت ہوتے تھے. اس میں پھر فلانے نے ایک اوپر پورشن بنا لیا، اس نے پھر تیسرے بھائی نے ایک اوپر پورشن بنا لیا، پھر اس کو بیچ کے گلستان جوہر میں گھر لے لیا، پھر اس کو بیچ کے وہاں لے لیا، پھر فلانے نے پیسہ. اب اتنی پیچیدہ صورتحال بنا دی کہ اب وہ ایک بہن ہے، وہ بھی بہن کیا، وہ دادی بن چکی ہے، وہ اپنا حصہ مانگ رہی ہے پوتوں کے کہنے کی وجہ سے، ورنہ اس کو بھی حصے کی کیا ضرورت ہے. اب پوتے مطالبہ کر رہے ہیں کہ دادی آپ کے جو بھائی کا، آپ کے ابا کا جب انتقال ہوا تھا ہمارے پردادا کا، تو کیا ملا تھا آپ کو؟ کہے گی بیٹا اس وقت تو ثواب کے علاوہ کچھ نہیں ملا تھا. اب سوچ رہی ہوں کہ ثواب کے علاوہ بھی کچھ مل جائے. صرف ثواب ملتا ہے، باقی کچھ نہیں ملتا. اب وہ تقسیم میں اتنی پیچیدگیاں کو کیا دیں بھائی؟ کہاں سے کس کا حصہ نکال کے دیں؟ یہ لوٹا کس کا ہے؟ یہ بستر کس کا ہے؟ یہ الماری کس کی ہے؟ کچھ پتہ نہیں چلتا، خلط مل کر دیتے ہیں بالکل. اور ایک اور مسئلہ یاد رکھیں کہ میں نے جیسے بتایا کہ شریعت میں مال کے مسائل میں، پیسوں کے معاملے میں اسلام بہت حساس مذہب ہے، کسی کا پیسہ آپ کی جیب میں نہ چلا جائے، اور معاملات کو صاف رکھنے کی بہت تاکید ہے. اس لیے فقہا نے لکھا ہے کہ یہ ضروری ہے کہ میاں بیوی جب زندگی گزارنا شروع کریں تو اپنی املاک، اپنی مملوکہ چیزوں کے بارے میں یہ کلیئر کر دیں کہ کون سی چیز اس گھر میں میری ہے اور کون سی چیز آپ کی ہے. یہ ضروری ہے، استعمال مشترک ہو. یہ نہیں کہ میری چیزیں تو اب آپ کو وہ استعمال کی اجازت نہیں، ایسا نہیں ہے. تو ایک گھر میں تو سب رہتے ہیں اکٹھے،
لیکن یہ بات کلیئر ہونی چاہیے. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ طلاق ہو جاتی ہے یا کسی کا شوہر کا انتقال ہوتا ہے تو سونے کے بارے میں جھگڑا ہوتا ہے کہ جو بہو کو سونا پہنایا تھا یہ صرف پہننے کے لیے دیا تھا یا ان کو مالک بھی بنایا تھا. جھگڑے ہو رہے ہیں, پتہ ہی نہیں, اس وقت کوئی کلیئر ہی نہیں کیا معاملہ. اب وہ پریشان ہے کہ دیا تو مجھے ہی تھا, پہنانے کے لیے دیا تھا یا ملکیت میں دے دیا تھا. مسئلہ ہو رہا ہے, مفتی بھی بیچارہ پریشان ہے, بھائی مجھے کیا پتا, یہ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بتائیں یہ کس کا ہے, یہ بیوی کا ہے یا ساس کا ہے, ساس نے پہنایا تھا. تو میں اس سے کہتا ہوں کہ یہ تو ساس سے پوچھو جس نے پہنایا تھا, یا بہو سے پوچھو جس کو پہنایا گیا تھا. وہ جو کہیں گے جس کا ہے تو ہم تو اسی کا کہیں گے, وہ کچھ کہتے ہی نہیں, کہتے ہمیں خود نہیں پتا, ہم تو آپ سے پوچھ رہے ہیں. اچھا خیر, میں نے جو آج بیان کیا ہے اس میں ایک اہم بات رہ گئی, یہ بات پہلے بھی کئی دفعہ آ چکی ہے, دوبارہ آ جائے گی, تکرار ہو جائے گا. وہ یہ کہ وراثت میں ایک گڑبڑ یہ بھی ہوتی ہے کہ باپ کا کوئی کاروبار ہوتا ہے, مرحوم کا بزنس ہوتا ہے, جو بیٹوں نے پھر باپ کے ساتھ اس میں شرکت کی ہوتی ہے, پھر اس کاروبار میں کو ترقی دے کر بہت اس میں ترقی ان کی بیٹوں کی وجہ سے ہوئی ہوتی ہے. جب باپ کا انتقال ہوتا ہے تو بیٹے یہ کہتے ہیں کہ یہ جو والد صاحب کا پورا بزنس ہے, دکانیں ہیں, یہ سارا تو ہم رن کر رہے تھے والد صاحب کی زندگی میں, تو رن ہم نے کیا ہے, چلایا ہم نے, اس کو ترقی ہم نے دی ہے, تو اب یہ ہمارا ہے, اس کے علاوہ میں وراثت تقسیم ہوگی. تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ابا کا بزنس تھا چھوٹا سا, صرف اس میں مثال اس لیے دیتا ہوں تاکہ بات دماغ میں بیٹھ جائے. اس بزنس پہ بچے آ کے بیٹھنا شروع کیے اور ابا کو انہوں نے بٹھا دیا گھر. دکان کھولی کس نے تھی؟ ابا نے. بیمار ہو گئے, گھر میں بیٹھ گئے, آپ نے جا کے وہ دکان سنبھال لی اور اس کو ترقی دی آپ نے, یہاں تک کہ اب آپ پان کے کو امپورٹ ایکسپورٹ کا کاروبار ہے آپ کا, بنگلہ دیش سے پورے کنٹینر آتے ہیں پان کے. تو بھی باپ کے مرنے کے بعد آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ابا کی تو اتنی سی دکان تھی, یہ سارا کاروبار کس کا ہے؟ ہمارا ہے. نا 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 نا, یہ پورے کنٹینر اور یہ پورا بزنس وراثت میں تقسیم ہوگا. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ یہ بہت گڑبڑ ہوتی ہے. بیٹا کہتا ہے کہ میں نے اس کاروبار کو جو ہے نا چلایا ہے تو یہ میرا ہے. نا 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 نا, یہ آپ کا نہیں ہے, یہ چونکہ شروع ابا نے کیا تھا, پیسہ ان کا لگا تھا, اب اس میں جتنی بڑھوتری ہوگی, جتنا بڑھے گا, یہ سارا کس کا ہوگا؟ یہ باپ کا ہوگا. تو بیٹے کو باپ کے کاروبار کو رن کرنے سے پہلے یہ معاملہ کلیئر کر لینا چاہیے. ابا کو بتا دے, ابا میں آپ کی کھوکھے کی دکان کو بیٹھ کے انشاءاللہ جنرل اسٹور بنا دوں گا, لیکن اس میں یہ ضروری ہے کہ آپ کچھ پیسے مجھے دے دیں, میں اس میں انویسٹ کر کے اس میں شریک ہو جاؤں گا آپ کے ساتھ, اور یہ کاروبار 75% میرا, 25% آپ کا. یہ بات کلیئر ہو جائے گی, اس کے بعد پھر جب باپ کا انتقال ہوگا تو 25% میں وراثت تقسیم ہوگی, 75% بیٹے کا ہوگا. اگر شروع میں ایسی کوئی کلیریفیکیشن نہیں ہوئی تھی, کوئی صفائی نہیں ہوئی تھی, تو پورا پھر باپ ہی کا کہلائے گا. وہ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ یہ کاروبار تو بہت سارے ہوتے ہیں, کوئی ٹماٹر کا ہے, کوئی کسی کا ٹائروں کا کاروبار ہے, کسی کا جہازوں کا کاروبار ہے, لیکن یہ بڑے مسئلے ہوتے ہیں, اس لیے اس کو خاص کر لیں. دکانیں ہوتی ہیں بڑی بڑی, وہ پھر ساری وراثت میں تقسیم ہوں گی. بیٹے اپنے میرے, میں نے ایک دفعہ کسی کو بتایا, یہ ان کا لوہے کا بڑا بزنس تھا, تو وہ ایک بیٹے نے اپنے آپ کو کھپا دیا تھا اس بزنس میں, باپ کے کاروبار کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا. تو میں نے اس کو یہ مسئلہ بتایا, میں نے کہا یہ سارا وراثت میں جائے گا, تو آپ ابھی ابا کو بتا دیں, ابا یا تو میں نہیں کر رہا یہ کام آپ کے ساتھ, سارا جائے گا تو وارثوں میں میں کیوں محنت کروں؟ ایک بھائی سٹا لگاتا ہے, وہ کاروبار ہی نہیں کرتا, بیٹھا رہتا ہے, اس کو بھی اتنا حصہ میں نہیں کر رہا, اور اگر مجھ سے کروانا ہے تو پھر مجھے میری محنت کا صلہ دے دیں, ابھی دے دیں دنیا میں. وہ صلہ یہ ہے کہ 2% کاروبار میرے نام کر دیں, اور صرف نام کرنے سے بھی کچھ نہیں ہوتا, ہینڈ اوور کر دیں مجھے. وہ ہینڈ اوور کرنے کا طریقہ کیا ہے وہ علماء سے آپ پوچھ لیں جب کوئی کسی کو ضرورت ہو. اتنا میرے قبضے میں دے دیں تاکہ یہ ہو کہ بھائی اس میں 75% یا 50% میرا ذاتی ہے, پھر میں اس کو دل جمی سے چلاؤں گا, کیونکہ مجھے پتا ہے اس کا نفع مجھے ملے گا. اور وہ جو پڑا ہوا ہے نا پلنگ پہ صبح سے شام پوستی, جو بالکل کچھ نہیں کر رہا, وہ وراثت مانگنے کھڑا ہو جائے گا, بولے گا یہ مجھے دو, تو اس کو اس کا اتنا ہی ملنا چاہیے جتنے کا وہ مستحق ہے. تو یہ پہلے علماء سے رابطہ کر لیں. میں نے اس کو پھر تدبیر بتائی, اب اس کے ابا نے پھر اس کا اس کے نام کر دیا, اب وہ کر رہا ہے, اب ٹھیک ہے بھائی, اب وارثوں کا حصہ نہیں ہے اس میں. تو یہ ساری کلیریفیکیشن دنیا میں ہو جانی چاہیے. مرنے کے بعد پھر بڑے مسائل ہوتے ہیں, اور مرنے کے لیے تیار بھی رہیں. مسئلہ یہ کہ ہم مرنے کے لیے تیار نہیں, ہم کہتے ہیں میں کیوں مروں گا, میں ابھی زندہ ہوں تو میرے کھوکھے کی دکان اور یہ تو چلتی رہے گی. یہ نہیں چلے گی, کسی کی نہیں چلی, آپ مریں گے. تو اس لیے مرنے سے پہلے انتظام کریں کہ ہم اپنے وارثوں کے لیے کوئی ایسا انتظام کر کے جائیں کہ ان میں لڑائیاں نہ ہوں. اللہ تعالیٰ